غرور تھی تم مانتی تم میرا مجھے ہی دھوکہ دیتی رہی۔ ناظرین ڈرامہ سیریل راہ جنون کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ شبریش کے والدین اس کا رشتہ اس کی کزن کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، لیکن شبریش ان کو منع کرتے ہوئے کہے گا کہ آپ میری زندگی کا فیصلہ میری مرضی کے بغیر نہیں کر سکتے۔ میری زندگی کا فیصلہ ہے، آپ میری مرضی کے بغیر کیسے کر سکتے ہیں؟ دوسری طرف مہر اپنے والد کو شبریز کے بارے میں بتائے گی کہ وہ شبریز سے محبت کرتی ہے اور وہ دونوں شادی کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کا والد اسے کہتا ہے کہ تم میرا مان تھی اور تم نے میرا مان خاک میں ملا دیا ہے۔ شبریز موت سے محبت کرتا ہے۔ اور پھر شبریز اپنے والدین کو مہر کے گھر جا کر رشتے کی بات کرنے کے لیے کہتا ہے، لیکن وہ منع کر دیتے ہیں، لیکن شبریز ان کو فورس کر کے ان کے گھر بھیج ہی دے گا۔ ابھی تو صرف پیپرز پھاڑے ہیں میں نے، اگر آپ لوگ میرے ساتھ وہاں نہیں گئے تو میں اس پورے گھر کو آگ لگا دوں گا۔